پیش کیا تو اس کی مفلسی دور نہیں ہوگی اس کی مفلسی دور نہیں ہوگی اور جس شخص نے اپنی مفلسی کو اللہ تعالیٰ کی خدمت میں پیش کیا تو اللہ تعالیٰ اسے جلد دیا یا اپنی حکمت کے مطابق رزق عطا فرمائے گا جلد یا تدبیر اپنی حکمت کے مطابق کو رزق عطا فرمائے گا اس لیے راضی کون اللہ تعالیٰ عزت دینے والا کون راضی دینے والا کون پوری کائنات کا نظام کس کے ہاتھ میں ہے جس سے تندرستی سانس دینے والا کون راز کی بات کرتا ہوں لوگوں میں راز رمضان جی کا مہینہ کا تو لوگ کوشش کرتے ہیں سب پڑھے لیکن میں نے سوچا کہ میں دیکھوں اسے زندگی میں کیا کمائی کی ہے کیا زندگی سے اس کا واسطہ تو پہلے دیکھ کے اسے کچھ چیزیں کچھ لکھنی شروع کی لیکن وہ کسی وقت کو جو اللہ نے موقع دیا تو ایسا موقع بنا کے اس کو بیان دو تو غیر سے بات ہوئی کہ تم ان لوگوں سے کیا دیا تم نے ان لوگوں سے کیا دینا تو عزیز نے جواب دیا میں نے ان لوگوں سے کچھ نہیں لینا صرف ان کے فتنے اور فساد سے بچنے کے لیے کرنے کرتی ہوں اتنا وزاد کیا ہے کیا مانسو صاحب بیٹھے ہیں کہ دلہ بڑے کیا کمالات رکھے ہیں نہیں ہوگا نہیں ہوگا بے بندہ نیک ہے پریشکار ہے بہتر گزار اللہ کی اس کی باتیں کیا بلیت کیا رکھی اس کو اپنی بارگاہ میں کیا مقام عطا کیا ہے نہیں ہوگا میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مقام کا لوگوں کو نہیں پتا تھا نہیں پتا تھا تو اللہ کو تکالیف بھی پہنچا یہاں تک کہ مکہ پاک سے ہجرت کر کے جو مدینہ پاک میں جانا پڑا ہوا کہ نہیں لیکن بعض ایسے مواقع ہوتے ہیں کہ اگر کوئی پھر مقابلے میں آ جائے سامنے میں آ جائے تو پھر آ جا بھی آ جا آ جا جس طرح موسیٰ علیہ السلام کے سامنے وہ جادو کر آ گیا تو پھر ہم تو ایسے بات نہیں کریں گے ہم تو صاف انعام بھی رہے پانچ لاکھ روپئے انعام کیوں نہیں پانچ لاکھ روپئے انعام پھر آجو ملانا اگر تمہارے اندر یہ چیزیں پائی جاتی ہیں یہ کمالات پائی جاتی ہیں تو پانچ لاکھ روپئے انعام لو کیوں نہیں اگر نہیں تو ردو میں اعلان کر کے دے دو بات سمجھ آ جاتی ہے لیکن یہ کسی موقع پہ ہوتی بات پر نہ کسی کی سمجھ میں آتی ہیں نہ وہ لوگ ہاں جی آنکھ والا تیرے جوکر کا تماشا دے کے دیدہ کور کو کیا نظر آئے کیا اب جن کو اس لیول کی اہمیت کا پتہ ہے ماشاء اللہ الحمدللہ وہ 100 کلومیٹر دور سے بھی ہوتا جی 100 کلومیٹر کا 150 کلومیٹر کا سفر جو بن جاتا ہے نا آپ سے 70 کلومیٹر جانا 150 کلومیٹر اہمیت کا پتا تو سفر کر کے بھی آ رہے جن کو نہیں پتا وہ مکہ پاک کے قریب رہتے ہوئے کئی کئی سال ہو گیا مکہ پاک کے جدا سے نہیں پتا اہمیت کا پتا تو اللہ کریم نے ہر چیز کو اپنے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے سے واضح فرما دیا ہے اور دنیا کی لالچ بندے کو برباد کرتی ہے دنیا کی لالچ بندے کو برباد کرتی ہے اور قناعت بندے کو عزت عطا کرتی ہے قناعت میں نہ رہی یہ بندے کو آج جیسا کہ حضرت بابا آفتاب رحمت اللہ علیہ بدہ سے دھو تو آتی ہیں جی یہ جمعے کو آئے ادھر جمعہ انہوں نے پڑا ہے تو کرنے کے سرکار مجھے اجازت ہو تو جمعہ ہفتہ ادھر کام کی چھٹی ہوتی ہے دکان بند ہوتی ہے یعنی تو میں سوچ رہا ہوں اتوار کو پوری ہوگی اتوار کو تھوڑا سا کاروبار کر لوں اب اللہ
اللہ کے بندے بابا افتاب رحمت اللہ علیہ کہ اللہ کے ذکر کو چھوڑ کے تو کیسے کمائے گا اللہ کے ذکر سے دور رہ کے محفل سے دور رہ کے تو دنیا کی لالچ میں دنیا کے پیسے کے لیے جو دکان کھول آگے کیڑی کام کر جو رزق تیرے کو قدر میں ہوگا وہ تجھے مل گیا اور پھر رزق مل گیا نہیں رزق قدر میں نکاح مل گیا محفل شرکت بھی ہو گئی رزق بھی مل گیا تو یہی بندے نے اپنی زندگی کی ایڈجسٹمنٹ کرنی ہے ترتیب دینی ہے جسے مینجمنٹ آپ کہتے ہیں بزنس مینجمنٹ کہتے ہیں بزنس مینجمنٹ کے لیے لوگ ماسٹر کرتے ہیں یونیورسٹی میں ایجوکیشن حاصل کرتے یہ مینج کرنا بھی ایک تعلیم ہے یہ ایک خاصہ ہے اور یہ ایک کوالٹی ہے یہ ایک نالج ہے اور یہ مینج کرنا کسی چیز کو یہ کوٹیوں میں سے چیز ہوگی تو نماز چھوڑ کے اللہ کے ذکر کی محفل چھوڑ کے اس سے بتا ذکر کی ذکر سے دور رہ کے نماز سے دور رہ کے محفل سے دور رہ کے تو دنیا کا پیسہ وہ تو اللہ کو اتنے وعدہ فرما دیا ہے وہ تو مل کے رہے گا وہ تو مل کے رہے گا اللہ تعالیٰ نماز اللہ والا بلا کو نہیں ہے صلوات رضی اللہ تعالیٰ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من تقصر لی ان لا يسأل الناس شیئا واتقفر له بالجنة یعنی اب برزر انا فقال لا يسأل احد شیئا حضرت صلوات رضی اللہ تعالیٰ سے مرمی ہے کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو شخص مجھے اس بات کی ضمانت دے کہ لوگوں سے کوئی چیز نہیں مانگے گا تو میں اسے جنت کی ضمانت دیتا ہوں اور میں نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں اس بات کی ضمانت دیتا ہوں اس کے بعد حضرت صحابہ رضی اللہ تعالیٰ نے کسی سے کچھ نہیں یعنی کسی سے کچھ نہیں مانگا کسی سے کچھ نہیں مانگا کر دیتا اتنی بڑی دلیل مل گئی نا جو بندہ کسی سے کچھ نہیں مانگے ہاں جی ورنہ کہ میں اسے جنت کی ضمانت ہر چیز ان اللہ یحب المتوکلین تو بے شک اللہ تعالیٰ دوست رکھتا ہے ان لوگوں کو جو اللہ کی ذات پر توکل کرتے ہیں اللہ کی ذات پر توکل کرتے ہیں آخری حدیث پاک کیا ہے کہنا عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال قد امن من اسلم ورزق کفافا وقنعه الله بما اعطاه رواه مسلم الترمذی حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بلا شبہ وہ کامیاب ہو گیا جو اسلام لایا اسے اصل ضرورت رزق عطا ہوا اور اللہ تعالیٰ نے اسے جو کچھ دیا اسے اس پر قناعت بھی عطا فرمائی جو کچھ دیا اس کو پر صبر شکر صبر شکر یہ نہیں ہے کہ وہاں بڑا مالدار اس کے پاس بڑا پیسہ ہے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ہمیشہ اپنے سے نیچے والے کی طرف نیچے والے کی طرف دیکھو بندے کو صبر آ جائے گا اور اوپر والے کی طرف دیکھ لیا تو بندہ کبھی ہوش میں نہیں میرے دوستوں بھائیو لالچ بڑی بری چیز ہے اور دنیاوی لالچ میں ہی برباد کر دیا اور لوگوں کو جو فلمیں ڈرامے بنا کے پیسے کما رہے ہیں دنیاوی لالچ شراب جوا اور ہیروئن چرس یہ کاروبار کرتے ہیں لوگ لالچ نے انہیں برباد کر دیا حرام کو آیا ملک بھی پایا حرام اپنے بچوں کو بھی حرام کھلایا تو پھر کیا وہ بچے ایسے پیدا ہوں گے تو جو جب وہ قبر میں چلا جائے تو اس کی ہاتھ اٹھائیں گے نہیں وہ ذہن سے نکال دو صدقہ جاریہ کیا ہے غلام کو غلام نیک غلام صدقہ سب کر کوئی مسجد بنا دیں کوئی دارالعلوم بنا دیں ہاسپٹل بنا دیں یہ صدقہ جاریہ ہے یہ علم کی بات لوگوں تک پہنچا دیں یہ صدقہ جاریہ ہے میرے دوستوں بھائیوں کوشش کریں کہ لالچ سے دور رہیں دنیا کی محبت سے دور رہیں کیونکہ دنیا کی محبت بندے کو
اللہ سے دور کر دیتی ہے. اور نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مجھے میری امت سے شرک کا خطرہ نہیں ہے. میری امت مال کے لالچ میں، دنیا کی لالچ میں، دنیا کی محبت میں فساد میں مبتلا. میرے دوست و بھائیوں، یہ راہ طریقے کوئی چھوٹی سی راہ نہیں ہے. اس دور میں جو اس کی استقامت اختیار کرتا ہے وہ اللہ کا ولی ہے، اللہ کا دوست. اس دور میں جبکہ لوگ دنیا کے پیچھے نمازیں بھی چھوڑ رہے ہیں، جھوٹ بھی بول رہے ہیں، بدعقلی بھی کر رہے ہیں، اور قرآن کی محبت ان کے نزدیک نہیں ہے. گھر میں بھی تھوڑا سا ورق قرآن پاک سے تھوڑا سا پھٹ گیا ہے تو اس کو مسجد میں رکھ پڑ. ابھی یہ کام ہو رہا وہ جو قرآن پاک، وہ قرآن پاک جو بچی جب جس کی شادی ہوتی ہے اس کی، اس کے ماں باپ اس کے سر کے اوپر اس کے سائے میں اسے بھیجتے ہیں، اس کے سائے میں تو وہ بچی اس قرآن پاک کو کتنی مرتبہ کھول کے پڑھتی. وہ خاوند جس کے گھر میں وہ قرآن کیا ہے اس قرآن پاک کو کتنی مرتبہ کھول کے پڑھتا ہے. دنیا کی محبت نے انہیں برباد کر دیا ہے. میرے دوستوں بھائیوں، آج کے اس بیان میں یہ بات واضح طور پہ ہمیں حاصل ہو گئی کہ لالچ جو ہے وہ ہمیشہ بندے کو خراب کرتی ہے، اور تنا دنیا نہ روی بندے کو محتاجی سے محفوظ رکھتی ہے. اب محنت کرنا، محنت کرنا، جس طرح کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو رزق اللہ نے تمہارے مقدر میں لکھ دیا ہے وہ تمہیں ملتے رہے گا، اسے محنت اور صبر سے حاصل ہو. تو اللہ تعالیٰ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے بھی اور آپ کو بھی زندگی میں کمال اختیار کرنے اور لالچ سے دور رہنے
مطلب ہے اور یہ بتایا تھا کہ